وہ بھی تشریف اللہ نے جناب محمد احمد قادر صاحب ان سے ملانے چلو رہے ہیں مستقیم پہ تشریف لائے مصطفی اکبر جو سارا ساتھ سے داتا حضور کے دیوانوں اور فرمانوں اور اولادوں کی خدمت کے لیے یہ اہتمام کیا جاتا ہے اس حوالہ سے مختصر سے بریفنگ کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب مصطفی اکبر کے انچارج جناب چوہدری اعجاز احمد صفی اجوکر صاحب سے کہ آپ مصطفی اعجاز پاکستان کے مصطفی تحریک کا جو بھی ہے اس کے بھی آپ صدر ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے پر تشریف لائیں اور وہ مختصر مصطفی اکبر کے حوالہ سے قائدین اور مہمانان نے گرامی کو ادا کرا نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج المصطفى ميدل سوسائٹی کے زیر اہتمام مصطفی لنگر کے موقع پر شاہ اجمیر کانفرنس کا انعقاد مصطفی تحریک نے کیا ہے اس کانفرنس میں اور مصطفی لنگر کے افتتاح کے سلسلہ میں میں اپنے مہمانان گرام مہمان گرامی پیر طریقت محترم نور الحق قادری صاحب وفاقی وزیر مذہبی امور کو ویلکم کہتا ہوں میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے یہاں تشریف لائے میں مختصر اس لنگر کے جو ہسٹری ہے اس کے متعلق ادا کرنے اجازت چاہوں گا جناب قادری صاحب یہ لنگر کا سسٹم الحمدللہ درگاہوں کا بہت پرانا سسٹم ہے آپ بخوبی اس چیز سے واقف ہیں ہم نے بھی جب انجمن طلباء اسلام سے فراغت کی تو ایک چھوٹی سی برف کے پانی کی سفیر سے اس کا آغاز کیا تھا 1990 میں اور 1990 سے لے کر مہمان گرامی جناب پیر ڈاکٹر نور الحق قادری صاحب نے حضور داتا جن بخش علیہ الرحمٰن آپ کے جو مرکز مبارک ہے اس کے مصر کی تقریب میں شرکت کرنا ہے اس لیے سب سے پہلے ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ داتا علی حجمیری کے سید حجمیر مقبول امم مر قدے او پیر سنجد را علم بند رہائے افتاد اساکے در زمین ہند تب میں سجدہ لے یعنی حضرت اقبال رحمت اللہ تعالیٰ نے آپ کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں تو اس شاہ اجمیر کانفرنس جس کی صدارت قائد تحریک مرکزی امیر مصطفی تحریک جناب غلام مرتضیٰ صاحب کر رہے ہیں اور اس مصطفی رضا کار صرف جناب میاں فاروق مصطفی صاحب اور مصطفی بن شوقی کے مرکزی صدر حضرت علامہ مولانا پیر ڈاکٹر نور الحق قادری صاحب اور وفاقی وزیر مذہبی امور کہ آپ اسٹیج پہ
और भाई से तशरीफ लाए और शाह हजरे कानपुर से आप खिताब फरमाए नारे तकबीर नारे सादत सैयदी मुर्शदी गुलाम है जो हजरत दाता बिन बख्श रहमतुल्लाह अलैह का कब्र अनवर जो पैगाम दे रहा है।
توحید کا پیغام دے رہا ہے، وہ محبتوں کا پیغام دے رہا ہے، وہ شفقتوں کا پیغام دے رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جب تک دنیا آباد رہے گی اور گوشے ارض پر قرے ارض پر اللہ اللہ کرنے والے ہوں گے انشاءاللہ، دادا جن بخش رحمت اللہ علیہ کا یہ میلہ اسی طرح سجا رہے گا انشاءاللہ تعالی. ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے جب آپ کی شخصیت کو خراج تحسین پیش کی تو فرمایا کہ خاک پنجاب از دمِ او زندگش، میرے ماں صبح ماں از مہر او تابندگش. تو فرماتے کہ پنجاب کی زمین کو اگر کوئی روشنی ملی ہے، زندگی ملی ہے، تو اس صورت سے ملی ہے جو کہ داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کی شخصیت ہے. الحمدللہ آپ کے اس یادگار سے ہم مصطفی لنگر کا یہ نسبت ہے. ہم تو جدھر بھی جاتے ہیں، گھر میں جاتے ہیں، سفر میں جاتے ہیں، اپنا کہتے ہیں، کسی اور کا کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ مصطفی کا کہتے ہیں. یہ مصطفی کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لنگر ہے. اور پھر اولیاء کرام نے جو لنگر کے راستے کو اپنایا ہوا ہے، حضور سے جب پوچھا گیا کہ ایل اسلام افضل، اسلام کے اعمال میں سے کون سے اعمال بہترین ہیں، تو آپ نے فرمایا اقام القرآن و افشاء السلام، کانا کلانا، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام کے عمل کو عام کرنا، یہ اسلام کے سب سے بہترین اعمال میں سے ہے. اس وجہ سے صوفیاء کرام نے اس وجہ سے کہ قرآن پاک میں بار بار اطعام الطعام اس کا حکم دیا ہے، کوئی کفارہ ہو، کسی سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو، کسی نے اپنے گناہ معاف کرنا ہو، ہر جگہ میرے رب ذوالجلال اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم اطعام الطعام، کانا کھلانے، لنگر دینے، یہ کا اس کا حکم دیتے ہیں. اور حضور محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں، لیکن جو سب سے آسان اور تیز ترین راستہ ہے وہ اللہ کے نام پر کانا کھلانے کا راستہ ہے. اور وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دو چیزوں سے جو کچھ پایا حاصل کیا، ایک میں نے صدق سے، سچائی سے، اور دوسرا کانے کھلانے کے سمجھ سے میں نے حاصل کیا. جو صوفیاء کرام نے اگر اس سمجھ پہ زور دیا ہے اور جہاں مولی بیٹھ رہا ہے، ہاں وہ زندہ ہے یا قبر کے اندر ہے، ظاہری حیات اس کا منقطع ہوا ہے، دونوں صورتوں میں وہاں ان کا لنگر آباد رہتا ہے، کسی کو اور کچھ ملتا نہیں، وہاں سے نمک اور پانی ضرور مل جاتا ہے. یہ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کار خیر میں، کھانے کھلانے میں، لنگر کے اس کام میں بہت خیر و برکت دیا ہوا ہے. میں مصطفی تحریک کا، المصطفی ویلفیئر سوسائٹی کا، اس لنگر کے جتنے معاونین ہیں، جب نے کوئی مالی معاونت کی ہے یا بدنی معاونت کی ہے، ہم سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اللہ کرے کہ لنگر کا یہ سلسلہ یہاں پر دارالعلوم حزب الاحناف میں مصطفی لنگر یہ سلسلہ قائم قائم رہے. وما علینا الا البلاغ. پیر طریقت رہبر شریعت
حضرت صاحبزادہ نور الحق قادری صاحب آپ کے بہادر تھے، میں آپ کی خدمت میں ملتمس ہوں کہ جانے سے قبل مصطفی تحریری اور المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے ایک یادگار شعر مرکزی امیر مصطفی تحریری پاکستان کی طرف سے وصول فرمائے، تاکہ یہ محبتوں کا نشان ہمیشہ آپ کو ہماری یاد دلاتا رہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ انقلاب، نعرہ وصال، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ تمام احباب اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف فرما ہوں۔ معزز مہمان کی قدر حضرت صاحبزادہ نور الحق قادری صاحب، وفاقی وزیر مذہبی امور، یہاں سے تشریف لے کر جا رہے ہیں، باقی بات میں ملتمس ہوں کہ اپنے اپنے نشستوں پر تشریف فرما رہے ہیں۔ سید حجویر مخدوم امم، سید حجویر مخدوم امم، مرکز او پیر سجل راہ رن، خاک پنجاب از دم او زندہ گشت، خاک پنجاب از دم او زندہ گشت، صبح ما از بحر او تابندہ گشت۔ حضرت اقبال علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ یہ پنجاب کی زندگی، یہ پنجاب کی دھرتی، پنجاب کی اس پٹی کے اندر اگر زندگی کی علامات موجود ہیں تو یہ سید حجویر کے دم قدم سے ہیں۔ راہ فرماتے ہیں کہ ہماری زندگی میں یہ اسلام کا سورج طلوع نہ ہوتا، ہمیں اسلام کا یہ نور میسر نہ ہوتا، ہمارے وجود اسلام کے نور سے منور نہ ہو پاتے اگر داتا علی حجویر کی صورت میں ولایت کا یہ سورج برے سجید کی ساتھ زمین پر طلوع نہ ہوتا۔ حضرت محترم، میں مشکور ہوں اپنے مہمان علی وقار سابق ناظم حکمت اور میں صاحب صوبہ پنجاب محترم جناب برادر محمد ارشد قادری صاحب کا، جو آپ کے سامنے شریف پر جلوہ فروز ہے۔ آپ ہمارے اس مصطفی لنگر کی تقریب میں تشریف فرما ہوئے، منڈی بہاؤدین سے مصطفی تحریک جناب منڈی بہاؤدین کے صدر جناب افتخار مانگر صاحب یہاں پر تشریف فرما ہوئے، میں ان سے ملتمس ہوں کہ آپ آگے تشریف لے آئے۔ ہمارے معزز مہمان مصطفی تحریک پاکستان کے مرکزی رہنما محترم خالد مسعود گنجیرا صاحب سرگودا سے یہاں پر تشریف فرما ہوئے اور اسٹیج پر آپ کے سامنے جلوہ خروج ہے انجمن طلبہ اسلام بہاول پور یونیورسٹی کے سابق رہنما محترم جناب خواجہ مزمل صاحب آپ کے سامنے اسٹیج پر موجود ہیں۔ مصطفی تحریک کے مرکزی رہنما اور مصطفی ویلفیئر سوسائٹی کے مرکزی رہنما شیخ طاہر انجم صاحب آپ کے سامنے اسٹیج پر موجود ہیں۔ کراچی کا خیبر مصطفی معاشرے کے قیام کے لیے اپنے دست و بازو کی توانائیاں اور قلب و ذہن کی رانائیاں صرف کر کے اس مشن کے لیے اپنی زندگی کا لمحہ لمحہ صرف کرنے والے ہمارے قائد محترم امیر مصطفی تحریک غلام مرتضیٰ سیدی صاحب بھی آپ کے سامنے اسٹیج پر جلوہ خروج ہیں، اور مصطفی برادری کے سرحیل انجمن طلبہ اسلام کے بانی رکن مصطفی تحریک پاکستان کے سابق مرکزی امیر محترم المقام عزت ناب عالی جناب میاں فاروق مصطفی صاحب آپ بھی اسٹیج پر جلوہ خروج ہیں۔ میں آنے والے اپنے تمام مہمانان کی قدر کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور پنڈال میں ہمارے مصطفی رضاکاران جناب محمد اویس مصطفی صاحب، محمد علی خان صاحب، گلزار فیصل صاحب اور حافظ مسعود احمد سیالی صاحب آپ کی خدمت کے لیے پنڈال میں موجود ہیں، اور اس کے علاوہ وطن عزیز کے دور و نزدیک سے یہاں پر حضور سید حجویر علیہ رحمہ کے ساتھ اپنی محبتوں اپنی عقیدتوں کے اظہار کے لیے اور
اور مصطفی تحریک کے ساتھ اپنے تعلق کے اظہار کے لیے اس پورے ناب کے اس گراؤنڈ میں تشریف فرما تمام مصطفی رضاکاران کا میں دل کی عطا گہرائیوں سے مشکور و ممنون ہوں کہ آپ ہماری دعوت پر آج اس پنڈال میں موجود ہیں۔ حضرات گرامی قدر، آئیے اپنے قائدین کے برخصاب سے بہرہ مند ہونے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ میں گزارش کروں گا المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی پاکستان کے مرکزی رہنما محترم المقام جناب شیخ محمد طاہر انجم صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور مصطفیٰ لنگر کے حوالہ سے اپنے مرفوضات کا اظہار فرمائیں۔ جناب شیخ محمد طاہر انجم صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی۔ شاباش حضرات محترم
سوسائٹی کے علاوہ جناب شیخ طاہر لطیف صاحب آپ سے مخاطب تھے، اس دوران ہمارے شریف پر ہمارے موجود مہمان اور اس مصطفی لنگر کے انتظامات کے میں کلیدی کردار ادا کرنے والے انجمن طلبہ اسلام کے سابق رہنما برادر خالد محمود رانا خالد محمود قادری صاحب آپ تشریف فرما ہوئے، میں آپ کو بھی دل کی اچھا کرائیے سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ مصطفی تھنکر تھنکر فورم کے چیئرمین ہمارے موجود مہمان جناب